today's lecture. As you can see, हमारा आज का टॉपिक है ऑल इंडिया मुस्लिम लीग. ऑल इंडिया मुस्लिम लीग एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से. अक्सर जो बोर्ड्स हैं उनमें ये क्वेश्चन रिपीट होता रहता है लॉन्ग क्वेश्चन में, और शॉर्ट क्वेश्चन भी इसमें से आते हैं. जैसे इब्तदा मकासद के पूछ लेते हैं जी कि आप मुस्लिम लीग के मकासद बताएं. ठीक है. इसी तरह एमसीक्यूज आ जाता है, डेट बताएं कब बनी, पहला सदर Yes, sir. कौन था, पहले जनरल सेक्रेटरी का नाम बताएं. ठीक है. लंदन ब्रांच किसने ओपन की. तो मतलब इस तरह के शॉर्ट क्वेश्चन, शॉर्ट एमसीक्यूज भी इसमें से आते हैं. तो ये एक इंतहाई अहम टॉपिक है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से. इसको आपने बड़े ही जो है फोकस होकर इसको फॉलो करना है. ओके. सबसे पहले ऑल इंडिया मुस्लिम लीग एक पॉलिटिकल पार्टी है, सियासी जमात है. आज जैसे हम पाकिस्तान में देखते हैं कि बेशुमार सियासी जमातें पाकिस्तान में एग्जिस्ट करती हैं जो कि पर्टिकुलर थॉट को रिप्रेजेंट करती हैं, और लोग उनके हम ख्याल हैं, उनके फॉलोअर हैं, पार्टी मेंबर्स हैं, जो कि वक्तन फ़वक्तन उनको इलेक्ट करके हुकूमतों तक पहुंचाते रहते हैं. और वो पार्टीज़ जो हैं वो अपनी जो मेंबर्स हैं उनकी बिहाफ पर असम्बलियों में जाकर कानून साजियाँ करती हैं, रूल करती हैं और उनको रिप्रेजेंट करती हैं. तो पॉलिटिकल पार्टी का बेसिक पर्पज़ ये होता है कि ये एक ऐसी सियासी जमात होती है जो कि अवाम की उमंगों की अक्कास होती है. ठीक है. हेल्म ऑफ अफेयर्स जो आपके हुकूमती मामलात होते हैं वो बराह रास्त अवाम जो है वो नहीं चला सकते, क्योंकि स्टेट जो है एक्सपेंड कर चुकी हैं. जिस जैसे पाकिस्तान लेट सपोज 21 करोड़ आबादी है, तो ये कैसे हो सकता है कि वो 21 करोड़ सारे जो हैं वो स्टेट के अफेयर्स में डायरेक्टली जो है इन्वॉल्व हों. तो इट इज़ इम्पॉसिबल. तो इसलिए इनडायरेक्ट वे अपनाया जाता है रिप्रेजेंटेशन का, कि अवाम एक मखसूस हल्के की अपना एक नुमाइंदा मुंतखब करके असम्बली में भेज देती है. ठीक है. वो किसी ना किसी पोलिटिकल पार्टी के बिहाफ से होता है. तो जो अक्सरियती पार्टी होती है वो गवर्नमेंट बना लेती है. ये मतलब एक मैं जनरली आपको ओवरव्यू दे रहा हूँ कि सियासी जमात क्या होती है. ओके. अब हम ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की तरफ आते हैं. बेसिकली कल हम सर सैयद को जब डिस्कस करें तो हमने कहा था कि सर सैयद ने कहा है जी कि आप सियासत से दूर रहें और अपनी तमाम तर जो फोकस है वो एजुकेशन पर करें. तो इस सिलसिले में अब जनाब जब बात पहुंचती है 1906 तक, तो मुसलमान तालीमी एतबार से काफ़ी बेहतर हो चुके होते हैं. तो इसी सिलसिले में एक जो कॉन्फ्रेंस मोहम्मदन एजुकेशनल कॉन्फ्रेंस भी हमने पढ़ी थी सर सैयद वाले टॉपिक में. तो ये एक एनुअल सेशन हो रहा है मोहम्मदन एजुकेशनल कॉन्फ्रेंस का. ठीक है. ढाका के अंदर. ढाका अभी जो बांग्लादेश का कैपिटल है उस वक़्त, क्योंकि प्रोविंस ऑफ बंगाल के नाम से, तो उसका ये मरकज़ी मकाम था ढाका. तो वहाँ पर मोहम्मदन एजुकेशनल कॉन्फ्रेंस का ये एनुअल सेशन हो रहा है, जिसमें बहुत सारे मुस्लिम अकाबरीन जो हैं वो इकट्ठे हुए हैं. ठीक है. इस सेशन को अटेंड करने के हवाले से. और ये इनवाइट किया गया है नवाब सलीमुल्लाह खां की तरफ से. ठीक है. ढाका में नवाब सलीमुल्लाह खां के घर पर ये इनेकाद पजीर हो रहा है. ठीक है. अब इस सेशन में तजवीज़ ये पेश की गई कि जनाब हम मुसलमान बर सग़ीर के अंदर अपने जो हमारे हकूक़ हैं उनका दिफा करने के लिए एक सियासी जमात बनाते हैं. ठीक है. और ये इजलास जो था इसकी सदारत कर रहे थे नवाब वकारुल मुल्क. ठीक है जी. इजलास की सदारत कर रहे हैं, इजलास की सदारत नवाब वकारुल मुल्क. अब ये चीज़ें जो है ना ये आपकी एमसीक्यूज़ में आ सकती हैं, इसलिए इनको आपने ना हो सके तो अपने पास नोट कर लें या इसको हाईलाइट कर लें. नवाब वकारुल मुल्क ये जो सेशन हो रहा है, ठीक है, मोहम्मदन एजुकेशनल कॉन्फ्रेंस का, इसको हेड कर रहे हैं. और इस इजलास के अंदर जो है मुस्लिम लीग के क़याम की सिफारिश की गई. अब हम देखते हैं कि मुस्लिम लीग का क़याम कब अमल में आया. तो ये 30 दिसंबर, ठीक है, 1906, 30 दिसंबर 1906. ठीक है जी.
یہ مسلم لیگ کا قیام عمل میں آتا ہے، اور کہاں پر؟ ڈھاکہ میں، ٹھیک ہے، بنگلہ دیش، بنگال، اس کے صدر مقام ڈھاکہ میں۔ اوکے، نیکسٹ اس کے جو پہلے صدر ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ پارٹی کا ایک صدر ہوتا ہے، جیسے ہم مثال لیتے ہیں پاکستان کے اندر ابھی نون لیگ ہے لیٹ سپوز، تو اس کا صدر شہباز شریف ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح اگر پی ٹی آئی ہے تو اس کی عمران خان صاحب ہے۔ تو ہر ایک سیاسی جماعت کا ایک پریزیڈنٹ ہوتا ہے جو کہ اس کو ریپرزینٹ کر رہا ہوتا ہے۔ تو اس وقت جو پہلے صدر منتخب ہوئے مسلم لیگ کے وہ تھے سر آغا خان۔ سر آغا خان مسلم لیگ کے پہلے صدر ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اوکے، پہلے جنرل سیکرٹری جو ہیں وہ منتخب ہوئے نواب وقار الملک۔ اس کے فرسٹ جنرل سیکرٹری نواب وقار الملک، یہ اس کے فرسٹ جو ہیں وہ جنرل سیکرٹری ہیں۔ اوکے، نیکسٹ اس کے بعد اس کا جو مرکزی دفتر ہے، سینٹرل اس کا جو ہیڈ آفس ہے وہ آپ کا علی گڑھ میں ہے، ٹھیک ہو گیا۔ لنڈن برانچ اس کی بنائی گئی ہے، ٹھیک ہے، یہ سید امیر علی نے بنائی 1907 میں، ٹھیک ہے جی۔ 1907 لنڈن برانچ سید امیر علی نے سٹارٹ کی، اور پھر دین اس کے جو بانی اراکین ہیں، مین جو چیدہ امپورٹنٹ جو اس کے ممبرز ہیں، ان کے نام جو ہیں وہ سید امیر علی ہیں، حکیم اجمل خان، محمد علی جوہر، مولانا شوکت علی، اسی طرح آپ مولانا ظفر علی خان، سر آغا خان، نواب سلیم اللہ خان، نواب وقار الملک، محسن الملک، یہ وہ امپورٹنٹ شخصیات ریناؤنڈ پرسنالٹیز ہیں جنہوں نے مل کر اس مسلم لیگ کی داغ بیل ڈالی ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو مسلم لیگ کا قیام 30 دسمبر 1906 کو، پہلے صدر سر آغا خان، پہلا جنرل سیکرٹری نواب وقار الملک، مرکزی دفتر علی گڑھ میں ہے، لنڈن برانچ جو ہے سید امیر علی نے 1907 میں بنائی ہے، بانی اراکین کے نام جو ہیں وہ آپ کو میں نے بتا دیے، ٹھیک ہے، نواب وقار الملک، محسن الملک، سر آغا خان، ٹھیک ہے، وغیرہ وغیرہ۔ اب جناب یہ اس کا انٹروڈکشن بن جائے گا آپ کا، ٹھیک ہے۔ دین موونگ اہیڈ ہم جو ہے ڈسکس کریں گے اس کی ریزنس، اس کی قیام کے اسباب، وہ وجوہات جس کی وجہ سے برصغیر کے مسلمانوں نے محسوس کیا کہ ہمیں اپنی ایک الگ سیاسی جماعت بنانی پڑے گی۔ تو اس سلسلے میں سب سے پہلے اردو ہندی تنازع ایک وجہ بنتا ہے مسلم لیگ کے قیام کی۔ کل بھی ہم نے اس کو بڑی ڈیٹیل سے ڈسکس کیا تھا کہ کس طرح 1967 میں ریپیٹ کر دیتا ہوں 1867 میں کس طرح جو ہے وہ اردو ہندی کنٹروورسی مرج ہوتی ہے، ہندو جو ہیں وہ اردو کو ایز اے آفیشیل لینگویج ریپلیس کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں ہندی سے، تو اس کے ان ریٹرن ہمیں کیا فیل ہوتا ہے مسلمانوں کو کہ ہندو جو ہیں آج پاور میں نہیں ہیں، 1867 کی بات کر رہا ہوں، پاور میں نہیں ہیں، اور اس کے باوجود وہ مسلمانوں کا جو ایک تشخص ہے اردو، کیونکہ مسلمانوں کی پہچان ہے، مسلمانوں نے ہی اس کی سرپرستی کی، مسلمانوں کا علمی جو سرمایہ ہے، ٹھیک ہے، تاریخ ہے، وہ سارا اردو میں محفوظ ہے۔ تو اردو کا خاتمہ بیسیکلی مسلمانوں کے تشخص کا خاتمہ ہے، تو اس وجہ سے مسلمانوں نے اس پر جو ہے ریزسٹ کیا، ٹھیک ہے، اور یہ باور کروایا حکمران طبقے کو بھی اور خود ہندو کو بھی کہ کسی صورت میں بھی ہم اپنی زبان کو ختم نہیں ہونے دیں گے۔ تو اس پر جو ہے وہ ہمیں ریئلائز ہوا کہ آج اگر ہندو اکثریت میں پارٹی جو گورنمنٹ ہے اس میں نہ ہوتے ہوئے بھی وہ یہ تنازع اٹھا رہا ہے، تو کل اگر انگریز چلا جاتا ہے اور حکومت جو ہے وہ ہندو کے پاس آ جاتی ہے تو آج وہ اردو ختم کرے، کل وہ تو بالکل ہی مسلمانوں کے وجود سے انکاری ہو جائے گا اور ہمیں کہے گا جی آپ برصغیری چھوڑ دیں۔ تو اس تناظر میں ہمیں یہ فیل ہوا کہ برصغیر کے اندر ہماری ایک سیاسی جماعت ہونی چاہیے جو کہ ہمارے جو حقوق ہیں ان کا دفاع کر سکے، ٹھیک ہے جی۔ اس کے بعد ہم آگے بڑھتے ہیں، فرقہ واریت کی بات کریں گے۔ دیکھیں فرقہ واریت کیا مطلب کہ
فرقہ واریت سے مراد یہ نہیں کہ وہ شیعہ سنی فرقہ واریت ہے، بلکہ یہ بین المذاہب جو اس وقت آپ کے درمیان جو نفرت پل رہی تھی اور جو اینٹی سینٹیمنٹس تھے دونوں طرف، دونوں اقوام کے، ان کو جو ہوا مل رہی تھی، ٹھیک ہے، وہ بھی ایک ریزن بنی کہ ہمیں یہ فیل ہوا کہ ہمیں بر صغیر کے اندر طاقتور ہونا پڑے گا، ہمارے پاس کوئی ایک ایسا پلیٹ فارم ہونا چاہیے جہاں پر ہم اپنے آپ کو، ٹھیک ہے، اپنے رائٹس کو ڈیفینڈ کر سکیں۔ تو اس سلسلے میں بر صغیر کے اندر ہم نے دیکھا کہ بہت ساری ہندو انتہا پسندانہ تحریکیں جو ہیں جنم لے رہی ہیں، جن کا ہم نے پریویسلی بھی ذکر کیا، ہندو مہاسبہ ہے، سنگٹن، آریہ سماج، دیو سماج، ٹھیک ہے، رکشا گاؤ سبھائیں بنائی گئیں۔ ان کا بیسک پرپز کیا تھا؟ شدت پسندی، اور بائی فورس مسلمانوں کو ہندوازم میں کنورٹ کرنا، ان کو سب کانٹیننٹ سے نکالنا، ان کو پریشرائز کرنا تاکہ وہ انڈر پریشر رہیں کنٹینیوسلی اور اپنے جو رائٹس ہیں ان کا مطالبہ نہ کر سکیں۔ تو اس سارے سینیریو کے اندر یہ جو مینٹالٹی ہم پر شو ہوئی ہے ہندو کی، وہ جو تنگ نظری ہم پر واضح ہوئی کہ یہ تو قوت بازو سے بھی، ٹھیک ہے، ہمیں زیر کرنے کی کوشش کر رہا ہے، تو کل اگر پاورز اس کے پاس آ گئیں تو یہ تو بالکل ہمیں دیوار کے ساتھ لگا دے گا۔ تو ہم نے فیل کیا کہ ہمیں اپنی الگ سیاسی جماعت بنانی پڑے گی تاکہ ہم اپنے آپ کو پرزرو کر سکیں، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ موونگ اہیڈ ہم بات کریں گے ذبیحہ گاؤ کا مسئلہ۔ دیکھیں گائے جو ہے اس کا کچھ اس طرح سین ہے کہ بر صغیر کے اندر، کیونکہ مسلم ہندو جو ہیں وہ جوائنٹلی کمیونٹی شیئر کر رہے ہیں، سوسائٹی شیئر کر رہے ہیں، تو گائے جو ہے وہ ہندو کے لیے مقدس ہے، سیکرڈ، اور مسلمان تو اس کی قربانی کرتے ہیں۔ تو اب جناب کیا مسئلہ ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ دونوں کمیونٹیز میں اختلاف رائے ہے، مین کہ جب بھی مسلمان، ٹھیک ہے، عید الاضحیٰ کا موقع آتا ہے، مسلمان گائے کی قربانی کرتے ہیں تو ہندوؤں کے جذبات مشتعل ہو جاتے ہیں، وہ کیا کرتے ہیں، وہ اٹھ کر جو ہے مسلمانوں کو مارنا شروع کر دیتے ہیں، قتل و غارت شروع ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے، دنگے فساد ہو جاتے ہیں۔ تو اس سارے سینیریو کے اندر حالانکہ قربانی ہمارا جو ہے وہ ایک مذہبی فریضہ ہے مسلمانوں کا، اور ہم کسی صورت میں بھی اس سے پیچھے نہیں ہٹ سکتے، تو اس سارے سینیریو میں اب جو تنظیمیں بن رہی ہیں ہندو کی طرف سے فرقہ واریت پر مبنی، جس میں 1883 کو آپ دیکھیں گے آریہ سماج، ٹھیک ہے، ایک تنظیم بنتی ہے جس کا بیسک پرپز یہی ہے کہ اس نے کس طرح جو ہے گائے کی قربانی کو روکنا ہے اور اس کی حفاظت کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے ساتھ گاؤ رکشا سبھائیں میں نے ذکر کیا، وہ بھی آپ کو بنتی نظر آئیں گی۔ بیسک پرپز اس کا یہ ہے کہ کسی صورت میں بھی مسلمانوں کو یہ مذہبی فریضہ ادا نہ کرنے دیا جائے، ٹھیک ہے۔ تو اب ہم پر آیا یہ ہوتا ہے کہ اب تو ہم بر صغیر میں مذہبی جو ہماری ریچولز ہیں، اقدار ہیں، وہ ادا کرنے سے بھی قاصر ہیں، تو ہمیں کیا کرنا پڑے گا؟ ہمیں اپنی ایک سیاسی جماعت بنانی پڑے گی کہ جس کی بیس پر ہم اپنے جو ریلیجیس ایکٹیویٹیز ہیں ان کو فریلی پرفارم کر سکیں، ٹھیک ہو گیا۔ اب اس کے بعد آگے بڑھتے ہیں، کانگریس کی مسلم دشمنی۔ کانگریس، کل ہم نے بڑا ہی سرسری سا اس کا انٹرو دیکھا تھا کہ کس طرح ایک انگریز قانون دان تھا، ٹھیک ہے، برٹشر ہے، اے او ہیوم اس کا نام ہے، ٹھیک ہے، اے او ہیوم، ٹھیک ہے جی۔ اس نے 1885 کو کانگریس کی بنیاد رکھی تھی، 1885 کو کانگریس کی بنیاد رکھی، اور اس کا بیسک پرپز کیا تھا کہ جناب ہم بر صغیر کے مسلمانوں کو ایک پلیٹ فارم مہیا کریں گے جس کا جو پرپز ہے وہ یہ ہے کہ وہ اپنے مطالبات انگریز کی حکومت کے سامنے رکھ سکیں، منوا سکیں، اور ان کی ریپرزنٹیشن ممکن ہو سکے۔ تو اب مسئلہ کیا ہوا؟ مسئلہ یہ ہوا کہ کانگریس جب بنی تو آل دو یہ تمام قوموں کے لیے بنائی گئی تھی، ٹھیک ہے، مسلمان بھی شروع میں اس میں جو ہے داخل ہوئے، لیکن اس کل ہم نے دیکھا تھا کہ سر سید احمد خان کہا تھا کہ اس سے دور ہو، یہ تمہاری ریپرزنٹیٹیو نہیں بنے گی۔ تو ایسا ہی ہوا، وقت کے ساتھ گزرنے کے ساتھ ساتھ کانگریس کے اندر ہندوؤں کی اجارہ داری قائم ہوگی، ٹھیک ہے، مونوپلی جس کو کہتے ہیں،
मोनोपली होगी हिंदुओं की, और उसकी पॉलिसीज जो थी वो सरासर हिंदू नवाज पॉलिसीज जो हैं वो हो गई, जो सिर्फ और सिर्फ हिंदुओं के राइट्स के दिफा में बोलती थी और उसमें मुसलमानों की रिप्रेजेंटेशन ना होने के बराबर रह गई। तो इस सारे सिनेरियो के अंदर जब एक हिंदुआना, खालस हिंदुआना जो है सियासी जमात कांग्रेस बनकर उभरती है, तो हाँ वहाँ पर एक वैक्यूम क्रिएट होता है। हमें फील होता है कि अगर कांग्रेस हिंदुओं की जो है वो नुमाइंदा जमात बन गई है, मुस्लिम दुश्मनी में इतने आगे बढ़ गई है कि वो सरासर जो है मुसलमानों के राइट्स को नज़रअंदाज कर रही है, तो इसके पैरेलल हमें भी एक सियासी जमात बनानी पड़ेगी कि जिसकी बिहाफ पर हम जो है वो अपने मुसलमानों के राइट्स जो हैं उनको प्रिजर्व कर सकें। तो ये एक रीज़न रही कि हमने मुस्लिम लीग की दाग पे डाली। फिर आगे बढ़ते हैं, शिमला वफद की कामयाबी। देखें ये शिमला वफद जो है ये बेसिकली 1 अक्टूबर 1906, ठीक है 1906, 35 अफराद पर मुश्तमिल, 35 अरकान, ठीक है, मुस्लिम वफद। ये सर आगा खान की सरबराही में शिमला में उस वक़्त के वायसराय लॉर्ड मंटो, ठीक है जी, लॉर्ड मंटो उस वक़्त का वायसराय है 1906 में। मतलब वायसराय वो होते हैं जो कि पूरे बरसगीर पर अंग्रेज़ के बिहाफ पर रूल कर रहा होता है। जैसे पाकिस्तान इसका प्राइम मिनिस्टर होगा, तो उस वक्त जो बरसगीर होता था उसका जो सबसे बड़ा ओहदा होता था वो वायसराय का होता था। तो लॉर्ड मंटो उस वक्त वायसराय है 1906 में। तो 35 मुसलमान अकाबरीन सर आगा खान की सरबराही में 1906 में शिमला में जाते हैं, किसे मिलने? लॉर्ड मंटो से। ठीक हो गया जी। लॉर्ड मंटो से मुलाकात की जाती है और उसके सामने कुछ मुतालबात रखे जाते हैं। मुतालबात में जो बुनियादी मुतालबा होता है वो सेपरेट इलेक्टोरेट सिस्टम की डिमांड होती है, जुदागाना तरीका इंतखाब, ठीक है, जुदागाना तरीका इंतखाब, ये बेसिक डिमांड होती है, ठीक है, मंटो से की जाती है मुसलमानों की तरफ से कि हमें जो है वो अपने नुमाइंदे मुंतखब करने की इजाज़त होनी चाहिए कि हम मुसलमान बर सगीर की जो कानून साज असम्बलियाँ हैं उसमें मुसलमान रिप्रेजेंटेटिव जो हैं उनको इलेक्ट करके भेजें और वो हमारी बिहाफ पर जो है रिप्रेजेंटेशन का जो है रोल प्ले करें। तो इस वफद का रिजल्ट क्या निकलता है? लॉर्ड मंटो जो है इनको बड़ा ही, ठीक है, पॉजिटिव वे में इनको वेलकम करता है, इनकी बातें सुनता है और इन्हें कहता है जी ठीक है, नेक्स्ट अपकमिंग जो कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स होने वाली हैं, ठीक है, सियासी इस्लाहात जिनको कहते हैं हम, तो कानूनी इस्लाहात, तो मंटो कहता है कि इन होने वाली इस्लाहात के अंदर हम आपके जायज़ मुतालबात को कंसिडर करेंगे और इस पर काम करेंगे। तो ये हमारे लिए बड़ी मतलब कि एक हौसला अफजा बात होती है कि आज हम चंद अफराद मंटो से मिले हैं और उसने बड़ी जो अच्छी तरह हमारे बातें सुनी हैं, उनको सराहा है और यकीन दहानी भी करा दी है